ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا. صدق الله مولانا العظيم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا شفيع المذنبين وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا رحمة للعالمين. اور بے شک ہم نے لقمان کو حکمت عطا فرمائی کہ تم اللہ کا شکر ادا کرو، اور جو شکر ادا کرتا ہے وہ اپنے ہی فائدہ کے لیے شکر ادا کرتا ہے، اور جو ناشکری کرتا ہے تو اللہ بے نیاز ہے حمد کیا ہوا. اور جب لقمان نے اپنے بیٹے کو نصیحت کرتے ہوئے کہا، اے میرے پیارے بیٹے، اللہ کے ساتھ شرک نہ کرنا، بے شک شرک کرنا ضرور سب سے بڑا ظلم ہے. اور ہم نے انسان کو والدین کے ساتھ نیکی کرنے کا حکم دیا، اس کی ماں نے کمزوری پر کمزوری برداشت کرتے ہوئے اس کو پیٹ میں رکھا، اور اس کا دودھ چھڑانا 2 برس میں ہے. اور یہ کہ تو میرا شکر ادا کر اور اپنے والدین کا، تو نے میری ہی طرف لوٹنا ہے. اور اگر وہ تجھ پر یہ دباؤ ڈالیں کہ تو میرے ساتھ اس کو شریک قرار دے جس کا تجھے علم نہیں، تو ان کی اطاعت نہ کرنا. صدق اللہ مولانا العظیم. اللہ رب العالمین کے فضل سے ہم جناب حضرت حکیم لقمان کی خوبصورت باتیں پڑھنے سے فارغ ہونے کے بعد قرآن حکیم کے پاکیزہ بول سیکھنے کی طرف پڑھ رہے ہیں. تو میں نے عرض کیا تھا کہ ایک بار ہم اجمالاً اس پیراگراف کو سمجھیں گے، اور وہ ہم نے جان لیا. پھر میں نے کہا تھا کہ میں جناب حکیم لقمان کی خوبصورت باتیں، 100 سے زیادہ نصیحتیں آپ کو بیان کی. اب ہم باقاعدہ پھر پلٹ کر قرآن حکیم کے مضامین کی طرف بڑھنا چاہیں گے. رب کائنات نے فرمایا کہ ہم نے جناب حکیم لقمان کو حکمت عطا فرمائی تھی، اور اس حکمت کا سب سے پہلا حصہ جو یہاں بیان ہوا وہ یہ تھا کہ آپ اللہ کا شکر ادا کرو. اللہ کا شکر ادا کرنا بہت بڑی دانائی ہوتی ہے. جس کو اللہ کا شکر کرنا میسر ہو گیا وہ جان جائے کہ اللہ نے اسے حکمت کا ایک حصہ عطا فرما دیا ہے. جس کو اللہ کا شکر کرنے کا سلیقہ میسر ہو گیا، یقیناً رب کائنات نے اس کو حکمت عطا فرما دی ہوئی ہے. پھر حکمت کے کئی دروازے ہیں، کچھ جیسے غذا حاصل کرنے کے کئی سورسز ہیں. کچھ غذا دودھ سے آتی ہے، کچھ غذا گندم سے آتی ہے، کچھ غذا چاولوں سے آتی ہے، کچھ غذا سبزیوں سے آتی ہے. حکمت بھی روحانی غذا ہے. اس غذا کا کچھ حصہ ادھر سے، کچھ ادھر سے، کچھ ادھر سے، اور کچھ ادھر سے آتا ہے. یعنی صرف شکر ادا کرنا یہ مکمل ہو چکی ہے حکمت؟ جی نہیں، یہ حکمت کا ایک حصہ ہے جس کو اللہ تعالیٰ شکر ادا کرنے کی توفیق عطا فرما دیتا ہے. رب کائنات نے فرمایا کہ جو بندہ شکر ادا کرے گا، ہے تو یہ حکمت لیکن اس کو فائدہ بڑا ہوگا. جو شکر ادا کرے گا لنفسہ، ہی اللہ اس کو فائدہ بڑا عطا فرمائے گا. شکر ادا ہم کیسے کر سکتے ہیں اللہ تعالیٰ کا؟ دیکھو، ہم نے قرآن حکیم سیکھنا ہوتا ہے تاکہ عملی زندگی ہماری ذرا صاف ستھری سی ہو جائے. ہم پریکٹیکل لائف میں آ کر کے تو اللہ کے کرم کو کمانے کی کوشش کر سکیں، ہم اللہ کے دہلیز کرم کے بیکاری اور فقیر بن سکیں. شکر ادا کرنے کا کیا سلیقہ ہوگا؟ بہت سارے طریقے بیان کیے گئے ہیں. ایک تو صاف صاف یہی ہے، کپڑے پہن لیے ہیں الحمدللہ، غسل کے لیے پانی نصیب ہو گیا الحمدللہ، کھانا کھا لیا ہے الحمدللہ. تو یہ ساری نعمتیں ہیں، اور دن میں ہم ویسے بھی کئی بار کہتے رہے نا الحمدللہ الحمدللہ الحمدللہ، تو یہ خود کئی نعمتوں کا شکر ادا ہوتا رہتا ہے. نماز پڑھنے کے بعد رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، تم 33 مرتبہ کہو الحمدللہ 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 الحمدللہ، ہر نماز کے بعد پھر 33 مرتبہ. تو کئی چیزوں کا ہم شکر ادا نہیں کر سکتے، تو حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے سبق دے کر بٹھا دیا، نماز کے بعد پڑھ کر جایا کرو. کئی نعمتیں جو ابھی تک استعمال کر چکے ہو، شکر ادا نہیں نہ کیا، اب ہو جائے گا ان کا شکر ادا کرنا. تو نماز پڑھنے کے بعد جو الحمدللہ، یعنی میرے حضور کے ایک ایک کام میں کئی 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 حکمتیں، کئی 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 فائدے ہوتے ہیں. تو نماز کے بعد یہ تسبیحات پڑھنے کا ہنر، اللہ سے مانگیں، نہیں پڑھتی ہو تو پڑھیں، پڑھتی ہو تو اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ادا کریں کہ اس نے اس تسبیحات کے پڑھنے میں اپنی نعمتوں کا بے شمار شکر ہمیں عطا فرما دیا ہوا ہے. تو ایک تو شکر ادا کرنے کا طریقہ یہی ہے. دوسرا طریقہ میں آپ کے سامنے بیان کروں گا کہ
یہ بات میں نے یہاں سے یعنی اس پیراگراف میں آگے جا کر تفسیروں کے اندر بیان ہوئی ہوئی ہے، لیکن اسے اٹھا کر یہیں آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا۔ جناب حکیم لقمان کو رب کائنات نے یہ بات ارشاد فرمائی کہ انشکر لی والی والدے کا، شکر میرا بھی ادا کریں اور شکر اپنے والدین کا بھی ادا کریں۔ شکریہ میرے بھائی اپنے والدین کا بھی ادا کرنا ہوتا ہے۔ جب وہاں پہنچوں گا تو پھر وہاں کے کچھ دیگر مضامین ہیں آپ کے لیے بیان کر دوں گا، لیکن یہ روایت میں اٹھا کر کے تو یہاں رکھنا چاہتا ہوں۔ کسی نے حضرت سفیان ثوری سے پوچھا کہ آپ ارشاد فرمائیں گے، سفیان ابن عیانہ سے پوچھا کہ آپ ارشاد فرمائیں گے کہ اللہ کا شکر ادا کرنے کا بہترین طریقہ کیا ہے، اور یہ ساتھ رب کائنات نے یہ کہا ہے کہ والدین کا بھی شکر ادا کرو، اس کا بہترین طریقہ کیا ہے؟ اللہ کا شکر تو ہم یوں ادا کر دیتے ہیں، الحمدللہ الحمدللہ الحمدللہ، لیکن والدین کا شکر ادا کریں کیا صرف اتنا کہیں شکریہ؟ کیا یہ ہے؟ کہا نہیں، یہ نہیں ہے۔ والدین کا اور اللہ کا شکر ادا کرنے کا بہترین طریقہ یہ ہے۔ اب ایک دم سے آپ کو لگے گا یہ کون سا طریقہ ہے، لیکن ہے۔ حضرت سفیان ابن عیانہ فرماتے ہیں 5 وقت کی نماز ادا کرو، اللہ کا بھی تم نے ٹھیک ٹھاک شکریہ ادا کر دیا ہے اور والدین کا بھی ٹھیک ٹھاک شکریہ ادا کر دیا ہے۔ 5 وقت کی نماز ادا کرو، 5 وقت کی نماز ادا کرنا یہ شکر ہے اللہ تعالیٰ کا۔ یہ بات جناب سفیان ابن عیانہ نے کدھر سے اٹھائی ہے؟ انہوں نے یہ بات ان روایات سے لی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو حصہ جس مقصد کے لیے پیدا کیا ہے، جسم کا جو حصہ جس مقصد کے لیے پیدا کیا ہے، اس حصے کو ادھر ہی لگا دینا، یہ صحیح معنوں میں اللہ کا شکر ادا ہوتا ہے۔ تو نماز کے اندر تو پورا جسم انوالو ہو جاتا ہے، سر سے لے کر پاؤں تک بندہ انوالو ہو چکا ہوتا ہے، تو نماز اللہ کا بہترین شکر ادا ہو گیا۔ اور بھی طریقے ہیں جیسے کہ میں نے پہلے کہا الحمدللہ وغیرہ پڑھنا، تو نماز ہر بندگی اللہ کا شکریہ ہے، لیکن نماز ایسی ہے کہ سبحان اللہ جسم سر سے لے کر پاؤں تک سارے کا سارا اس میں انوالو ہو جاتا ہے، تو اللہ کا شکر ادا ہو گیا۔ اب یہ بات تو سمجھ آتی ہے کہ نماز میں اللہ کا شکر ادا ہو گیا، اللہ کی بندگی کر دی ہم نے، کیونکہ شکر کی جان پتہ کیا شے ہوتی ہے، میں وہ بات کہہ ڈالوں، شکر کی جان یہ ہوتی ہے، شکر اور شکریہ کی جان یہ شے ہوتی ہے کہ کسی کی تعظیم کر ڈالنا یہی اس کا شکریہ ہوتا ہے، کسی کی تعظیم کر ڈالنا یہی اس کا شکر ہوتا ہے اور یہی اس کا شکریہ ہوتا ہے، تعظیم کر ڈالنا کسی کی۔ تو ہم جو کسی کے سامنے کہتے ہیں شکریہ جناب، یہ اس کی عزت افزائی ہے۔ انسانوں کے اندر دیکھ لو، یا اس کے سامنے جب سلام کرنے لگے تو تھوڑا کچھ جھک کر کے سلام کر لیا، تو یہ اس کی تعظیم ہے اصل میں۔ تو شکر ایک ایسا لفظ ہے جس کا معنی ہر طرح کی تعظیم ہوتا ہے اصل میں۔ لفظ شکر معروف ہے آپ کے ہاں چلتا ہے، لیکن آپ اس کا معنی جانیں کہ شکر کی جان کیا ہے، لب لباب کیا ہے، شکر کی معنویت کیا ہے، کسی کی خوب تعظیم کر دینا۔ تو سفیان ابن عیانہ کہتے ہیں کہ جب نماز پڑھتے ہیں تو آنکھیں بھی اللہ کی تعظیم میں جھکی ہوتی ہیں، دماغ اللہ کی تعظیم کی طرف متوجہ ہو جاتا ہے، سر اللہ کی تعظیم میں جھک جاتا ہے، بندہ آدھا پہلے رکوع میں جھک جاتا ہے، سجدے میں جاتا ہے تو سارا ہی جھک جاتا ہے، پھر اندر کبھی سبحان ربی العظیم پڑھتا ہے، کبھی سبحان ربی الاعلیٰ پڑھتا ہے، کبھی التحیات للہ کہتا ہے، کبھی سرکار دو عالم کا اسم گرامی اللہ صلی علی محمد آ جاتا ہے، کبھی سبحانک اللہم وبحمدک آ جاتا ہے، کبھی الحمد للہ آ جاتا ہے۔ تو یہ مسلسل مسلسل یہ اللہ کی تعظیم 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 تعظیم، یار یہ تو سمجھ آ گیا نماز اللہ کا شکر ہے، یہ بات سمجھ آتی ہے۔ لیکن سفیان ابن عیانہ کہتے ہیں نماز پڑھو تم نے والدین کا بھی شکر ادا کر دیا، حق ادا کر دیا۔ میں نے نہیں کہا، میں نے کہا جتنا حکم یہ کہ شکر ادا کرو والدین کا، تم نے والدین کا شکر ادا کر دیا۔ جناب سفیان ابن عیانہ ہم چھوٹے لوگ ہیں، ہمیں سمجھائیں کہ والدین کا شکر ادھر کدھر آ گیا؟ کہا رب کائنات نے اور رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ایسا کر دیا ہے کہ تمہاری کوئی بھی نماز ایسی ہے ہی نہیں ہے، کوئی بھی نماز تمہاری کوئی بھی نماز ایسی ہے ہی نہیں ہے کہ جس میں تم یوں کرو کہ ماں باپ کا ذکر کیے بغیر آؤٹ ہو جاؤ، کوئی نماز ایسی ہے ہی نہیں ہے۔ ہر نماز کے آخر میں تمہیں کہنا ہی پڑتا ہے ربنا اغفر لی والی والدیہ، ربنا اغفر لی والی والدیہ، ربنا اغفر لی والی والدیہ، اے اللہ مجھے بھی معاف کر دے میری ماں باپ کو بھی معاف کر دے، اے اللہ مجھے بھی معاف کر دے میرے ماں باپ کو بھی معاف کر دے، اے اللہ مجھے معاف کر دے میرے ماں باپ کو معاف کر دے۔ تو فجر میں تم نے جب یہ کہو گے تو نماز سے باہر جاؤ گے، ظہر میں یہ کہو گے تو نماز سے باہر جاؤ گے، عصر میں یہ کہو گے تو نماز سے باہر جاؤ گے۔ وہ نماز میں آ کر کے پوری نماز جہاں اللہ کا شکر بن رہی ہوتی ہے، تو وہاں تم اپنے والدین کی مہربانیوں کے بدلے میں ان کے لیے دعا کر کے تم اپنے والدین کا شکریہ ادا کر رہے ہوتے ہو۔ مجھے یاد آتا ہے ایک 3-4-5 سال پرانی بات ہوگی، کہیں ایک نوجوان کا باپ فوت ہو گیا، وہ تھا کہیں اٹلی یا جرمنی کا، تو کہنے لگا میں اپنے والدین کے لیے کیا کروں، میں نے کہا نماز پڑھا کر۔ تو یہ 5 سال کی پرانی بات مجھے یاد آ گئی، تو کہتا ہے نہیں اپنے والدین کے لیے میں نے پوچھا ہے، تو میں نے کہا میں نے آپ کے والدین کے لیے بتایا ہے۔ کہنے کہ اسے میرے والدین کا کیا ہے، میں نے کہا بھائی آپ کے والدین کا یہ ہے کہ آپ جب نماز پڑھو گے تو اس کی میں نے یہی بات بتائی کہ نماز ختم ہونے سے پہلے اللہ تمہاری زبان سے نکلوائے گا مانگنا ذرا ماں باپ کے لیے، ربنا اغفر لی والی والدی، اللہ میرے ماں باپ کو معاف کر دے۔ تو یار جو صبح سے لے کر شام تک اتنی نمازیں پڑھو گے اور ہر بار کہو گے مولا تیرے گھر آ کر ہاتھ باندھ کر کہتے میرے ماں باپ کو معاف کر دے، تو اور تیرے ماں باپ کو کیا چاہیے؟ بات آپ کے اس خیال میں تھا کہ پیسہ،
یعنی وہ معلوم ہو گیا لوگوں کے یہاں، مشہور ہو گیا نا کہ ماں باپ کے اصال ثواب کے لیے پیسہ ہی خرچ کرنا ہوتا ہے، حالانکہ ماں باپ کے لیے سینکڑوں چیزیں ہیں جو ان کی خیر کے لیے اور ان کے ساتھ مہربانی کرنے کے لیے کی جا سکتی ہیں، سینکڑوں چیزیں ایسی ہیں جو کی جا سکتی ہیں. الغرض واپس آئیے، میں نے آپ کی خدمت میں ابھی تک یہ عنوان بیان کیا ہے، رب کائنات نے ارشاد فرمایا کم از کم میرے دوستو جب جمعے پر یا جمعرات کو آتے ہو کوئی بات سیکھ کر جاتے ہو نا، تو کم از کم زندگی میں ہمیشہ عمل کرو سبحان اللہ، لیکن کوئی حکم ایسا نہ رہنے دینا کبھی کہ وہ تم نے سن لیا اور ایک بار بھی عمل نہیں کیا اور بات آگے نکل گئی. کبھی ایسا نہ ہونے دینا، کبھی ایسا نہ ہونے دینا. یہ گر اور یہ ہنر سیکھنا ہو تو بابا علی سے سیکھو، مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سیکھو. ایک آیت ایسی بھی ہے قرآن پاک کی، جب وہ نازل ہوئی تھی تو جناب علی فرماتے مجھے خطرہ پڑ گیا کہ یہ زیادہ دیر چلنی نہیں ہے. آپ کہتے ہیں وہ میرا وجدان بتا رہا تھا یہ حکم زیادہ دیر چلنا نہیں ہے، اللہ پاک نے ان قریب اسے ختم فرما دینا ہے. تو میں نے کہا کہ جلدی سے اس پر عمل کر لیا جائے، میں یہ جملہ بتاتا ہوں، میں جلدی سے اس پر عمل کر لیا جائے. اور آپ فرماتے ہیں پھر اس پر صرف میں ہی ہوں جس نے عمل کیا، کسی اور کے عمل کرنے سے پہلے پہلے یہ منسوخ ہو گئی، ختم ہو گئی. تو میں کہتا ہوں یہ صحابہ کے اندر یہ تھا نا کہ بھائی یہ جو حکم سیکھ لیا ہے اس پر یار کچھ تو عمل کرو، ہمیشہ کرو تو سبحان اللہ، یہ کرم بالا کرم ہو گیا. لیکن کسی حکم کو یوں تو نہ جانے دو نا کہ خالی چلا گیا اور ہم نے اس پر عمل ہی نہیں کیا. کسی حکم کو یوں تو کبھی نہ جانے دو نا کہ خالی چلا گیا اور ہم نے اس پر عمل نہیں کیا. ہر حکم کا میرے استاد گرامی حضرت علامہ پیر سید ریاض حسین شاہ صاحب فرماتے ہوتے تھے، کتاب جب خریدتے ہو تو اس کو پڑھا بھی کرو، کتاب کا حق ہے کہ اسے پڑھا جائے، لا کر الماری میں رکھ دیا جائے یہ کتاب کا حق ادا نہیں ہوا. میں عرض کرتا ہوں اسی روشنی میں کتاب کا جیسے یہ حق ہے کہ اس کو پڑھا جائے، میں کہتا ہوں اللہ کے احکام نازل ہوں تو ان کا حق ہے کہ ان پر عمل کیا جائے. سبحان اللہ، بہت ساری احکام سن کر گزر جائیں ہماری زندگی سے عمل واقعہ نہ ہو سکے. میں کہتا ہوں بہت بڑی محرومی کمالی ہے، ہم نے بہت بڑی محرومی کمالی ہے. ابھی میں باہر ایک بندہ مجھ سے ملا، السلام علیکم. وعلیکم السلام. وہ اتنی دور سے پیدل، میں نے کہا یار اللہ تیرے صحیح ویسے درجے اونچے کرتا ہوگا، یعنی کہ جمعہ پڑھنے کے لیے اتنی دور سے پیدل چل کر آئے تو نماز پڑھنے کے لیے، جمعہ پڑھنے کے لیے ہر قدم پر رب کائنات ایک درجہ اونچا کر رہا ہوتا ہے. میں نے کہا تیرے اللہ نے صحیح ویسے درجے اونچے فرمائے ہیں، اتنی دور سے پیدل چل کر آ رہے ہو تو اللہ کی اطاعت میں، رسول اللہ کی اطاعت میں، اللہ کی بندگی میں ہر قدم قدم نور کرم رحمت فیضان پتہ نہیں کیا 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 اللہ بندوں کی جھولی میں ڈال دیتا ہے. ابھی تک ہم نے یہ جانا ہے کہ ہم نے حکیم لقمان سے کہا تھا اللہ کا شکر ادا کریں. اب میں آپ کو قرآن حکیم سے ایک بات بتانے جا رہا ہوں، اور اس بات کو بتانے کے بعد وہ جو کہ مشہور بات ہے وہ آپ کو خود ہی سمجھ آ جائے گی. ایک بات قرآن حکیم سے بتانے جا رہا ہوں تو پھر وہ جو مشہور بات ہے نا وہ خود بخود ہی آپ کو سمجھ آ جائے گی. مشہور بات یہ ہے کہ نماز پڑھو تو رزق میں برکت ہوتی ہے، مشہور بات یہ ہے کہ نماز پڑھو تو رزق سے برکت ہوتی ہے. اب آپ کو یہ سمجھ آئے گی کہ نماز کا رزق سے کیا تعلق ہے. اور میں آپ کو یہ بات سمجھانے کے لیے قرآن حکیم میں لے کر جانے لگا ہوں. رب کائنات نے کہا اگر تم شکر ادا کرو گے تو اللہ تعالیٰ تمہاری نعمتوں کو زیادہ فرمائے گا. 13 سپارہ ہے، لئن شکرتم لازیدنکم، اگر تم شکر ادا کرو گے تو ہم تمہاری نعمتوں کو بہت زیادہ ضرور فرمائیں گے. تو شکر کے نتیجے میں نعمتیں زیادہ ہوتی ہیں. تو سفیان ابن عیانہ نے فرمایا کہ نماز تو سب سے بہترین شکر ہے، نماز تو بہترین شکر ہے. تو شکر کے نتیجے میں نعمتیں زیادہ ہوتی ہیں، یعنی یوں کہہ لو جانچ پڑتال کر لو، پڑتال کر لو. اگر صرف الحمدللہ کہو تو اللہ کہتا ہے نعمتیں زیادہ کر دوں گا. حالانکہ یہ ایک مختصر قسم کی ایک نوع ہے شکر ادا کرنے کی، دو لفظوں پر مشتمل ہے. تو الحمدللہ کہنے پر یہ ایک شکر کی قسم ہے، تو اگر اس پر اللہ نعمتیں زیادہ فرمائے تو جناب ابن عیان نے کہا نماز تو بہترین قسم ہے شکر ادا کرنے کی، اس پر اللہ تعالیٰ کس قدر نعمتیں زیادہ عطا فرما دیتا ہوگا. مجھے آج کی نشست میں اس لفظ پر جتنا کہنا تھا میں نے آپ کی خدمت میں بیان کر دیا ہے، اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ اس کا عملی فیض ہم سب کو نصیب فرما دے. جو آج ہم نے ابھی تک سیکھ لیا ہے اس کا اللہ تعالیٰ ہم سب کو عملی فیض نصیب فرما دے. وَإِذْ قَالَ لُقْمَانُ لِابْنِهِ وَهُوَ يَعِظُهُ يَا بُنَيَّ لَا تُشْرِكْ بِاللَّهِ إِنَّ الشِّرْكَ لَظُلْمٌ عَظِيمٌ، اور جب حضرت لقمان اپنے بیٹے کو نصیحت فرما رہے تھے، یہ مشہور زمانہ خطبہ آپ کا شروع ہو رہا ہے، حضرت حکیم لقمان اپنے بیٹے کو نصیحت فرما رہے تھے. سب سے پہلی نصیحت ان کو یہ سمجھا رہے تھے کہ بیٹا شرک نہیں کرنا، شرک بہت بڑا ظلم ہوتا ہے. آج ہم نے تھوڑی دیر کے لیے اس کلام پر اپنی توجہ کو لگانا ہے. جناب حکیم لقمان کے بیٹے کا نام مشکم بھی کہا گیا ہے، انعم بھی کہا گیا ہے، روایات کے اختلاف ہو جاتا ہے، آپ کا نام بابان بھی کہا گیا ہے، مشرک تھا جناب حکیم لقمان کا بیٹا جو ہے وہ مشرک تھا، اور آپ کی اہلیہ بھی مشرک تھیں، جناب حکیم لقمان کی بیوی بھی مشرک تھیں، مشرکہ تھیں، اور آپ کا بیٹا بھی مشرک تھا. تو آئمہ تفسیر نے کہا کہ آپ مسلسل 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 نصیحت کرتے رہے، یہاں تک کہ اللہ پاک نے کرم کر دیا، بیٹا بھی مسلمان ہو گیا تھا اور بیوی بھی مسلمان ہو گئی تھی. دو باتیں سمجھ آ گئی ہیں،
خاوند باپ کی ذمہ داری بیٹے پر ہے کہ گمراہی سے بچانے کے لیے مسلسل محنت کرے، خاوند کی ذمہ داری بیوی پر ہے کہ گمراہی سے بچانے کے لیے مسلسل محنت کرے۔ مسلسل محنت کرنے کا نتیجہ نص قطعی میں قرآن حکیم کے الفاظ میں ہمارے سامنے موجود ہے کہ اللہ تعالیٰ سمجھانے والے کو کامیابی عطا فرما ہی دیتا ہے، بیوی کو اور بچوں کو گمراہی سے نکال ہی لیتا ہے۔ یہ میں نے آپ کی خدمت میں بیان کر دیا۔ لہٰذا کتنے باپ ایسے ہوتے ہیں جو اپنے بیٹوں کے بارے میں اس طرح کا شکوہ کرتے ہیں، میرا بیٹا بد دین ہو گیا ہے، گمراہ ہو گیا ہے، بد عقیدہ ہو گیا ہے، یہ چنگا پلا اہل سنت ہوتا تھا پتہ نہیں کدھر چلا گیا ہے۔ تو باپ جی آپ مسلسل محنت کریں، اور ہر بار میں اپنے بچے کو ڈنڈے مارتا ہوں، بسم اللہ پڑھ کر مارتا ہوں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، کبھی مارتا ویسے کم ہی ہوں، لیکن جب کبھی تھپڑ مارنا ہو نا تو پہلے پڑھتا ہوں بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اپنے اسٹوڈنٹس کو، یہ سارے بیٹھے ہوئے ہیں، کچھ آپ چار چار چھڑیاں پڑھتی ہیں تو پہلے پڑھتا ہوں بسم اللہ الرحمن الرحیم، اے اللہ تعالیٰ یہ سزا دینے لگا ہوں، تیرے نام سے شروع کرتا ہوں تاکہ ان کو ہدایت نصیب ہو جائے۔ تو میں کہتا ہوں کہ اپنے بچوں کو شروع کرو، کبھی تھپڑ شپڑ مارنا پڑ جاتا ہے تو اس تھپڑ کو تعزیر شری جانتے ہوئے پہلے پڑھو بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تھپڑ میں وہ جان ہے کہ نہیں ہے، لیکن جب ساتھ اللہ کا نام جڑے گا نا، اللہ اس تھپڑ کی تاثیر ضرور ظاہر فرما دے۔ میں تو آپ کو یہ کہتا ہوں، بچہ 10 سال کا ہو گیا نماز نہیں پڑھتا ہے، آپ نے یہ سوچا بھی نہیں ہوگا کہ یار یہ تھپڑوں سے پہلے بسم اللہ پڑھنی چاہیے۔ یہ حضور کی سنت ہے، کیا شے، کون سی سنت ہے حضور کی؟ یعنی حضور کا قول ہی سنت ہے، بچوں کو مارو، 10 سال کے ہونے تو تنگ کریں تو مارو، تو قولی سنت ہوئی نا حضور کی، تو یہ بھی سنت ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھو، تو سنت بھی اچھا کام ہے، یہ بھی اچھا کام ہے۔ حضور نے کہا ہر اچھا کام کرنے سے پہلے بسم اللہ پڑھو، سبحان اللہ، ہر اچھا کام کرنے سے پہلے بسم اللہ پڑھو۔ باپا میں نے آپ کو بڑا روحانی اور مذہبی گر بتا دیا ہے، شاید ہمارے ڈنڈے میں وہ جان نہ ہو، گالی شاہی نہ نکالو بچوں کو، بچے تنگ کریں گالی نہ، گالی کا حضور نے حکم نہیں دیا، مارنے کا دیا ہے حکم، گالی نکالنے کا حکم نہیں دیا۔ ہمارے لفظ بڑے گندے ہو جاتے ہیں جب باپ لوگ بچوں کو اور پتہ نہیں استاد لوگ شاگردوں کو جب غصے ہوتے ہیں تو لفظ بھی گندے ہو جاتے ہیں۔ استاد صاحب، ابا جان، جتنا کو رسول اللہ نے فرمایا اتنا کر لو، وہ بہتر ہے، بہت بہتر ہے، اور وہی بہتر ہے۔ وہ جو ساتھ زبان گندی کرتے ہو نا ابا جی، اور استاد صاحب، قاری صاحب، ٹیچر صاحب، جو زبان گندی کرتے ہو نا، اس کا نہ حضور نے حکم دیا ہے اور نہ ہی اس میں برکت ہے، وہ رج کر بے برکتی ہے۔ شاید وہ مارنے کے ساتھ جب گالی جڑتی ہے، اس لیے بچہ بھی کہتا ہے میں اثر ہی قبول نہیں کرتا، نافرمانی کر کے تم نے سزا دیا اس کو۔ سزا دینے میں بھی اطاعت ہے رسول اللہ کی، اور مارنا بھی پتلی سے چھڑی ہوتی ہے، کوئی بے شمار لمبا جوڑا مارنا نہیں ہوتا۔ تو چلے، میں نے آپ کو یہ کہنا چاہا کہ باپ کی مسلسل کوشش، اگر کوئی بچہ بد عقیدہ ہو گیا ہے تو اس کو ساتھ مسجد میں لے کر آؤ۔ جیسے آج اللہ نے آپ کو ادھر بھجوا دیا، میں بھی ادھر آ گیا، سارے مل کر حضور کی باتیں سن رہے ہیں۔ آپ جس جس علاقے کے ہو، اس علاقے کے عالم کے پاس لے کر جاؤ، جو اچھی بات خود آپ کو معلوم ہے، بیٹے کے کانوں سے گزارو، گزارو، میں کہتا ہوں کہ بچہ سنے کہ نہ سنے، گزارو۔ جیسے پانی گزر جائے تو کچھ ڈسٹ اپنے ساتھ لے جاتا ہے نا، ہر بار تمہارا بولنا کچھ گناہوں کا گند اس کا صاف کرے گا، انشاءاللہ العزیز کرے گا۔ تو باپ کی ذمہ داری کا احساس بتا رہا ہوں، باپ کی ذمہ داری کا احساس بتا رہا ہوں، استاد کی ذمہ داری کا احساس بتا رہا ہوں کہ تم بول ڈالو، یہ سوچتے ہوئے کہ یہ اللہ کا کلام ہے، رسول اللہ کا کلام ہے، بول میں دیتا ہوں، اللہ تعالیٰ گناہوں کا گند خود ہی صاف فرما دے گا۔ تو باپ کو بڑی مسلسل محنت کرنی پڑتی ہے، بہت مسلسل محنت کرنی پڑتی ہے۔ 7 سال کے بچے کے متعلق حکم جاری کر دینا، لگتا ہے نا کہ بڑی دور سے محنت کرو گے تو کامیابی حاصل ہوگی، بہت دور سے، حالانکہ بالغ دوسرے بہت بات جا کر ہونا ہوتا ہے۔ ایک بات تو یہ، تو نصیحت کرتے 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 اللہ نے کرم کر دیا کہ اچھا، بعض اوقات تقدیر مبرم بھی ہوتی ہے، یہ جملہ سمجھ آ گیا ہے تو ٹھیک ہے، نہیں سمجھ آیا تو تب بھی ٹھیک ہے، تقدیر مبرم بھی ہوتی ہے بعض اوقات۔ تو جناب نوح علیہ الصلوۃ والسلام کا بیٹا اور بیوی، یہ بھی کافر تھے، جناب نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ کا احکام، اللہ کی حکام پیغام ان کو بتایا تھا، تو بیٹا بھی مسلمان نہیں ہوا تھا اور بیوی بھی مسلمان نہیں ہوئی تھی۔ جناب لوط علیہ السلام کی بیٹیاں بھی مشرک تھیں اور ان کی بیگم بھی مشرک تھی۔ تو جناب لوط علیہ السلام کی محنت سے، کاوشوں سے اللہ نے یہ رنگ دکھا دیا، کہیں اللہ قدرت کا یہ رنگ دکھاتا ہے، کہیں یہ، کہیں یہ، کہیں یہ۔ بیوی تو مسلمان نہ ہو سکی، لیکن بیٹیاں جو ہیں مسلمان ہو گئیں۔ یہ تاریخ کے آئینے میں ایک دو مثالیں میں نے آپ کی خدمت میں پیش کی ہیں، ایسا ہو جاتا ہے۔ میں آج دعا کرتا ہوں، میں دعا کرتا ہوں، اس محفل میں وہ نوجوان نظر نہیں مجھے آ رہا، اس نے مجھے کئی بار الگ سے ہو کر کہا ہے کہ استاد صاحب دعا کریں، میرے والد صاحب کافر ہو گئے، دعا کرتے ہیں اللہ پاک ان کے والد کو ایمان نصیب فرمائے، اللہ پاک اس کے خاندان کو ایمان نصیب فرمائے۔ اتنا بڑا مجمع بیٹھا ہوا ہے، اور اتنا بڑا مجمع بیٹھا ہوا ہے، تو اللہ تعالیٰ کرے کہ کسی کی دعا لگ جائے اس کو، اللہ اس کے ماں باپ کو ایمان کی دولت سے بحرمن فرما دے۔ کافر ہو گیا اس کا باپ، اللہ اس کو ہدایت، مرتاد ہو گیا، اللہ اس کو ہدایت نصیب فرما دے۔ کئی بار میں نے دعا کی کلمات اپنی زبان سے جاری کی ہے۔ تو صلی اللہ علیہ حبیب محمد علیہ وسلم، تو یہ باپوں کو محنت تو باہر کیا کرنی پڑے گی۔ اتنی بات کہنے کے بعد اگلی کہانی یہ ہے کہ سب سے پہلی نصیحت جو قرآن نے بیان کی ہے وہ یہ ہے کہ بیٹا شرک جو ہے نا، یہ نہیں کرنا، کبھی شرک کبھی نہیں کرنا، یہ ظلم عظیم ہوتا ہے، گناہ عظیم ہوتا ہے، شرک ظلم عظیم ہوتا ہے۔ یہ شرک کو رب کائنات نے ظلم عظیم فرمایا، تو میں اس کے بارے میں ایک دو باتیں آپ کی خدمت میں عرض کرنا چاہوں گا کہ شرک آخر
یہ ظلم عظیم کہنے کا مقصد کیا؟ ظلم ہے، گناہ ہے، کفر ہے، کان عظیم، یہ بہت بڑا ہے، اس کو ظلم عظیم کہنے کا معنی کیا ہوا؟ بھائی ظلم کیا ہوتا ہے، ظلم کیا ہوتا ہے؟ توجہ کے ساتھ سمجھیں گے تو انشاءاللہ بات سمجھ آئے گی. میں بات کو سمجھانے کے لیے کچھ گردوری بھی کر لوں گا، قرآن حکیم میں کہیں اور بھی چلا جاؤں گا. گردش کرتے ہیں ہم، سمجھنا کہ ظلم کیا ہوتا ہے اور پھر ظلم عظیم کیا ہوتا ہے. ظلم میرے دوست یہ ہے کہ اگر عربی عبارہ سننا چاہتے ہو تو یہ ہے وضع الشیء علی غیر محلہ، لیکن آپ کو اس سے کیا لگے، میں آپ کو آپ کی زبان میں سمجھاتا ہوں. ظلم کیا ہوتا ہے، یہ دیکھیں، یہ پینسل ہے اور یہ میری ہے اس وقت، تو آپ میں سے کوئی صاحب اٹھیں میری پینسل اٹھا کر ان کو دے دیں، تو حق کسی کا تھا دے کسی کو دیا، یہ ظلم ہے. آسان سمجھ آ گیا آپ کو، حق کسی کا تھا اور دے کسی اور کو دیا. بھئی آپ نے مجھے پینسل لکھنے کے لیے دی ہے، بالکل مختصر مثال سمجھتے ہیں، تو میرا حق یہ ہے کہ میں آپ کو واپس کروں، یہ آپ کا حق ہے آپ کو واپس کروں، تو لی میں نے پینسل آپ سے ہے دے انہیں رہا ہوں، تو حق کسی اور کا تھا دے کسی اور کو دیا، اسے ظلم کہتے ہیں. اللہ اکبر، رب کا عنایت ہے کہ آپس میں ظلم نہ کرنا، آپس میں بھی ظلم نہ کرنا، جس کا حق ہے اسے دینا کسی اور کو نہ دینا. انشاءاللہ ایک دم سے میں نے جمپ لگانا ہے اور اپنے منزل پر پہنچ جانا ہے. جس کا جو حق ہے اسے دینا، یہ عدالتوں کے اندر عدل چل گیا تو سبحان اللہ وغیرہ ظلم ہو جاتا ہے، تھانوں میں عدل چل گیا تو سبحان اللہ وغیرہ ظلم ہو جاتا ہے، تو پورا معاشرہ آپ خود کہہ رہے ہو ظلم کا شکار ہے. جس کا جو حق ہے اسے مل نہیں رہا ہوتا ہے، جس کا جو حق ہے اسے مل نہیں رہا ہوتا ہے. اب یہاں پہنچ کر میں قرآن پاک میں جانے لگا ہوں، بھاگنے لگا ادھر، یا ایھا الذین آمنوا، انشاءاللہ بات آپ کو سمجھ آئے گی، یا ایھا الذین آمنوا. بلکہ اس سے پہلے میں ایک جملہ یہ بولتا ہوں، کسی کو گالی نہ نکالنا، ماں باپ کو تو خاص کر کے، یعنی کسی کو بھی گالی نکالنا بری بات ہے، تو جو اس سے بڑی ہستی ہے اس کو گالی نکالو گے تو یہ ذرا زیادہ ہی بری بات ہے. کسی کو دھکا نہ دینا، استاد کو ذرا خاص کر کے، استاد ہے تیرا، مانا تو بنایا گیا. کسی کے زبان، کسی کے خلاف زبان درازی نہ کرنا، رسول اللہ کے خلاف تو خاص کر کے. بھئی جیسے ہستی بڑی ہو گئی تو وہی جرم کسی ایک بندے کے ساتھ ہو تو چھوٹا ہے، کسی بڑے بندے کے ساتھ ہو بڑا ہو جاتا ہے، کسی بڑی ہستی کے ساتھ ہو تو بڑا ہو جاتا ہے. میرا خیال ہے میں محنت کر رہا ہوں. یہ دیکھیں 89 پارہ، رب کا عنایت ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا لا تخونوا اللہ ورسولہ وتخونوا امانتکم وانتم تعلمون. آپس میں بھی خیانت نہ کرو، خائن بن جاؤ گے، منافق بن جاؤ گے. میرے حضور نے فرمایا تھا کہ جو منافق کی تین نشانیاں ہیں نا، امانت رکھو تو خیانت کرتا ہے، بات کرو تو جھوٹ بولتا ہے، جیسے نشانیاں بیان کی. تو آپس میں ایک دوسرے کی امانتوں میں خیانت نہ کرو، ورنہ منافقوں کی علامت ہوگی تم میں. سمجھنا ذرا، تو بندہ بندے کی امانت میں خیانت کر دے، بندہ بندے کی امانت میں خیانت کر دے تو اتنا بڑا جرم کہ منافق ہو گیا، حضور کا فرمان، منافق ہو گیا. تو بندہ بندے سے خیانت سے پیش آئے تو یہ منافقت ہے. تو رب کا عنایت ہے کہ اللہ سے خیانت نہ کرو، بندوں سے خیانت کرو گے تو منافق ہو جاؤ گے. جو اللہ سے خیانت کرے گا وہ کیا بنتا ہوگا؟ سوچو سوچو، جو اللہ سے خیانت کرتا ہوگا، جو رسول اللہ سے خیانت کرتا ہوگا، یعنی اس درجے کے لوگ، میں اور آپ اس درجے کے لوگ برابر برابر، تو آپس میں اگر خیانت کر ڈالی تو اتنا بڑا جرم ہے، گناہ ہے کہ بندہ منافق ہو گیا. تو اللہ تعالیٰ کا تو مقام مرتبہ سمجھ سے ہی باہر ہے. تو ان کے ساتھ خیانت منافقت ہے، تو اس کے ساتھ خیانت کیا بنتا ہوگا؟ نہیں سمجھ آ رہی، بندہ کیا بنتا ہوگا؟ میں اب کہنے جا رہا ہوں، یہ آیت میں نے آپ کے سامنے پڑھ دی ہے، اب میں کہنے جا رہا ہوں. رب کا عنایت ہے کیا؟ قرآن حکیم کا بیان، بھائی ظلم نہیں کرنا کسی کے ساتھ، کسی کے ساتھ ظلم نہیں کرنا، ظلم گناہ ہوتا ہے، جرم ہوتا ہے. جس کا حق ہے اسے دینا، جس کا حق ہے اسے ہی دینا، تو کسی اور کو نہ دینا. تو بندہ بندوں میں سے کسی کا حق اس کو نہ دے، غیر کو دے دے تو ظلم ہو گیا. رب کا عنایت ہے کہ دیکھ دیکھ سجدہ ہو جائے، یہ صرف میرا حق ہے، رب مانا جائے یہ صرف میرا حق ہے، معبود مانا جائے یہ صرف میرا حق ہے، الہ مانا جائے یہ صرف میرا حق ہے، اپنے دامن پسارے جائیں یہ صرف میرا حق ہے، اپنے آپ کو کسی کا بندہ سمجھا جائے یہ صرف میرا حق ہے. دھیان رکھنا، میرا حق ہے، کسی کو نہ دینا. اگر بندوں نے بندوں کا حق کسی کو دے دیا تو ظالم، اور جو میرا حق کسی کو دے گا یہ بڑا ظالم. ان الشرک لظلم عظیم. اور پھر دے بھی کن کو رہے ہو؟ لات کو، میرا حق، حق معبودیت، دے بھی کس کو رہے ہو؟ منات کو، حق معبودیت، دے بھی کس کو رہے ہو؟ عزا کو، حبل کو، منات کو، شعرا کو، میرا حق، اور میں وہ جو سب کچھ تمہیں دوں اور تم نے میرا حق مجھے نہ دیا. میں نے تمہارے سارے حقوق تمہیں دیے، تم ماں کے پیٹ میں تھے، تمہیں جو کچھ وہاں چاہیے تھا میں نے پہنچایا تھا. دنیا میں آ گئے، شروع شروع میں دنیا میں آئے، تم روٹی نہیں کھا سکتے تھے، میں نے نرم ترین غذا دودھ کی صورت میں تمہیں دی تھی. بڑے ہو گئے، تمہاری ماں کھچڑیاں کھلاتی تھی،
हमने घी और रोटी दे दी थी, वो चूरियां बनाकर तुम्हें खिलाती थी, और बड़े हो गए तुम्हारी जरूरतें बढ़ती चली गई, मैंने हमेशा तुम्हारा हक तुम्हें दिया और तुम मेरा एक हक मुझे नहीं दे सकते हो। इन शरीक अजीम अल्हम्दुलिल्लाह, मुसलमानों अल्लाह का शुक्र अदा करो, हमारी परेशानी सिर्फ अल्लाह के सामने झुकती है अल्हम्दुलिल्लाह, हमारे दिलों के एक एक रेशे पर नक्श है कि हमारा माबूद सिर्फ अल्लाह है, अल्लाह हमारा माबूद है सिर्फ, और मोहम्मद मुस्तफ़ा अल्लाह के महबूब तरीन रसूल हैं और हमारे आका और मौला हैं, हमें अल्लाह ने ये ईमान नसीब फरमा दिया, वरना हम भी बहुत बड़े मुशरिक होते, बहुत बड़े जालिम होते। जनाब उमर जैसी हस्तियां कहती हैं कि सरकार अगर आपका दस्त अकदस हमारे सर पर ना होता तो उम्र तो कल की तरह आज भी जंगल के अंदर ऊँट और बकरियाँ चुरा रहा होता। अल्लाह का फजल और शुक्र, अल्लाह ने हमें ईमान की दौलत अता फरमा दी। एक और बात भी है, यूँ भी समझ सकते हैं, एक और बात भी है, यूँ भी समझ सकते हैं, अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर, ये जो सजाएं होती हैं ना, सजाएं ये जुर्मों के हिसाब से होती हैं, सजाएं जुर्मों के हिसाब से होती हैं। मैं यूँ कहता हूँ कि आप शराब पियो 80 कोड़े लगेंगे, अल्लाह रहम करे, अल्लाह रहम करे कि कोई पिए, लेकिन मकसद समझाने के लिए, आप जना करोगे 100 कोड़े लगेंगे। अच्छा, जना करना शराब से बड़ा जुर्म हो गया, आप जनाब अली शादीशुदा थे तो फिर जना कर लिया, अब 100 कोड़े नहीं लगेंगे, अब आपको सामने खड़ा करके पत्थर मार मार कर मार दिया जाएगा, तो सजा बड़ी हो जाती है अगर जुर्म बड़ा हो जाए तो। बेनमाज भी दोजख में जाएगा, झूठा भी दोजख में है, वो इस वक्त शफात के उनवानात मतलूब नहीं है, जितना कुरान हकीम ने कहा वो कहना चाहता हूँ। बेनमाज दोजख में, झूठा दोजख में, शराबी दोजख में, जानी दोजख में, लेकिन रब्बे कायनात ने कहा चलो बेनमाज आखिर सजा भुगत कर निकाल लेंगे, शराबी को आखिरकार सजा देकर जितनी बनती है हमारे यहाँ निकाल लेंगे, जनाकार को भी निकाल लेंगे, खाइन को भी निकाल लेंगे, ये सारे जुर्म हैं दोजख में लेकर जाते हैं निकाल लेंगे। याद रखना अगर शिरक करके आए ना, अब जो दोजख में फेंकूंगा मैंने कभी निकालना ही नहीं है तुम्हें, कभी नहीं निकालना तुम्हें। मुशरिक बंदे को दोजख में डालने के बाद रब्बे का आयनात है कभी नहीं निकालना है। तो सजा तब बड़ी होती होती है जब पीछे जुर्म बड़ा होता होता है, तो मुशरिक बंदे को हमेशा दोजख में रहना है। कुरान हकीम अब बोला इन शिर्क लज़ुल्म अज़ीम, वजह यह थी कि जुर्म भी सबसे बड़ा किया हुआ है, इन शिर्क लज़ुल्म अज़ीम, और शिर्क ना करना अल्लाह को पसंद कितना है। एक अल्लाह है, एक ही मानना, हमेशा एक ही मानना। मैं इस पर आपको कुरान पाक का एक और महल अर्ज करना चाहता हूं, शिरक ना करना, हमेशा यही कहना रब तू ही रब है, पहले भी तू ही रब था, अब भी तू ही रब है, आइंदा भी तू ही रब होगा। जैसे आप नात का शेर पढ़ते हो, तेरे दया सोना पहला भी तू दूजा भी तू, कैसे शेर पढ़ते हो, एक सोना तू लगना है तो दूजा फेर भी तू माइया मैं कहता हूँ त्रीजा फेर भी तू ही माइया, कोई और है ही कोई नहीं आपके सिवा, कोई सोना लगे, यानी बंदा जब बोले ओला एक रब तू है तो फिर भी तू ही है, मैं ये नहीं कहता कि दूजा भी तू है, वो बात और है, बोला एक रब तू है तो फिर भी तू ही है, तो फिर भी तू ही है, बोला फिर भी तू ही है, बोला फिर भी तू ही है। जब बंदा गीत गाए मुसलसल अपने रब की तौहीद के, रब्बे का आयना फिर ऐलान करता है। अच्छा बात यह है कि शिरक ना करके आना तो उसके उरे उरे जितने गुनाह होंगे ना, हमारा अगर तवज्जो होगी तो हम माफ कर देंगे। इन्नल्लाह ला यगफिरु अन युशरक बिह, मुशरिक को तो कभी अल्लाह माफ नहीं करेगा, लेकिन जिसने हमारी तौहीद का कलमा पढ़ा है, कभी ऐसा हो जाएगा हम चाह लेंगे छोड़ देते हैं इसको, हम चाह लेंगे किसको छोड़ देते हैं, अल्लाह की शान उसे कौन पूछने वाला है। जिंदगी भर के पाप माफ कर दे, जिंदगी भर के गुनाहों को माफ कर दे, अल्लाह ताला कादिर है, कौन उसे पूछने वाला है। मैं कहता हूं कि ये हदीस के अल्फाज तेजी के साथ सुनो, तेजी के साथ सुनो, ये हदीस के अल्फाज कई बार कहीं ना कहीं सुनाता रहता हूं, मैंने चंद दिन पहले बच्चों को पढ़ाए भी कहीं। एक बंदे ने वसीयत कर दी कि मैं मर जाऊं तो मेरे जिस्म को ऐसा करना कि जला देना, और जला करके तो फिर उसको खाक करके तो फिर खाक बांटना, आधी खाक समंदर में डाल देना, आधी डाल देना हवाओं में उड़ा देना। उसने ऐसा कर दिया। हुजूर फरमाते हैं कि जब वो सारा कुछ कर करके फारग हो गए ना, रब्बे के आयनात ने समुद्र को हुक्म दिया इसकी खाक वापस ला, हवाओं में उड़कर जहां गई थी ना बर को खुश्कियों में, तो रब्बे के आयनात ने जमीन से कहा इसकी खाक वापस लाओ, वह खाक वापस आ गई, खड़ा हो जा, वो खाक बंदा बना खड़ा हो गया। रब्बे के आयनात ने कहा तूने ये हरकत की क्यों किया, रब्बे का पता है अल्लाह को पता है, लेकिन मैं कहता हूँ कि अल्लाह है ना, तो क्या हुआ तूने ये हरकत क्यों की थी कि मुझे साड़ देना तो उड़ा देना तो पानी में बहा देना। कहता मुखाफतन लक या अल्लाह, अल्लाह तेरा डर लगता था कि तेरे पास आऊं तो किस मुंह से आऊं, कभी मैंने कोई अच्छा काम नहीं किया, और हुजूर ने खुद फरमाया कि उसके पल्ले एक नेकी भी नहीं थी, कि अल्लाह तेरा मुझे डर लगा कि मैं तेरे पास आऊं तो किस मुंह से आऊं। तो अल्लाह है ना अल्लाह, अल्लाह पाक ने कहा अच्छा तू मेरे डर के मारे ऐसा किया, जा हमें तेरा डर कबूल है तो हम इधर ही माफ कर देते हैं। तो शिरक से उरे उरे,
سرکار دو عالم کی زبان اقدس گواہی دے ایک نیکی بھی نہیں ہے. میں نے یہ نہیں کہا ہے کہ تم بھی ایسے بن کر جاؤ, میں نے ایسے نہیں کہا, میں نے کہ ایک مثالوں میں سے ایک مثال کہی جو حضور نے ارشاد فرمائی کہ شرک قابل معافی نہیں ہے. اس کے اڑے اڑے اگر بندہ ایسا بھی ہوا کہ اس کے پلے ایک نیکی بھی نہیں ہے, مارے ڈر کے اپنی طرف سے بھاگنا چاہا, اللہ سے بھاگنا چاہا کہ خاک بن جائیں گے, اڑ جائیں گے, بہ جائیں گے, کدھر پھر ہم گئے تو وہ گئے, کہ بھاگنا چاہا. کیا معلوم کہ بے کائنات تو ان سب کو اکٹھا کر لے گا. بلا لیا, کہا مولا تیرے ڈر کے مارے, کہا چل ہم نے اسی تیری ادا پر تجھے معاف کر دیا اور تجھے جنت ادا فرماتے ہیں. لا تشرک باللہ ان شرک لظلم عظیم, بیٹا شرک نہ کرنا, تو شرک بہت بڑا ظلم ہوتا ہے. باپ لوگو, استاد لوگو, ٹیچرز, بڑے بھائیو, چھوٹوں کا سب سے پہلے عقیدہ سلامت کرنا. نمازیں بھی سکھانی ہے لیکن عقیدہ سلامت کرنا پہلے. ایمان اور عقیدہ سلامت ہے بھائی. عقیدے اور ایمان کا دو لفظوں میں معنی یہ ہے, اللہ کی ساری شانیں ہی شانیں ہیں, کوئی ایک بھی عیب ہی نہیں ہے, رسول اللہ کی شانیں ہی شانیں ہیں, کوئی ایک عیب ہے ہی نہیں ہے, خیال بھی نہیں ہے, خواب بھی نہیں ہے, تصور بھی نہیں ہے, حضور کی شانیں ہی شانیں ہیں, کوئی عیب ہی نہیں ہے. اس کا نام ہوتا ہے ایمان, اس کا نام ہوتا ہے عقیدہ. آج ہم جتھے دل لگ جاوی ہوتے عیب نظر نہیں آؤں دے, تو دل لگائے رسول اللہ کے ساتھ اور پھر صبح شام عیب تلاش کرو. سنبھالو اپنا ایمان, ایسے ایمان کی اللہ کو کوئی پسندیدگی نہیں ہے, ایسے ایمان کی کوئی پسندیدگی اللہ کو نہیں ہے. تو ایمان حاصل کلام یہ ہے. مجھے ایک صاحب کہنے لگے کہ فرق کیا ہے اہل سنت میں اور ان میں. میں نے کہا فرق آ کر صرف رسول اللہ پر ختم ہو جاتا ہے. اللہ کو وہ بھی مانتے ہیں, ہم بھی مانتے ہیں, لیکن ہم رسول اللہ کو اللہ کے سوا سب کچھ مانتے ہیں اور انہیں ذرا تکلیف ہو جاتی ہے. اللہ حضور سب کچھ کیسے ہو سکتے ہیں, حالانکہ سب کچھ ہیں. رب کائنات نے قرآن حکیم میں اپنے سے انداز میں کہا ہوا ہے, بعد از خدا بزرگ تو ہی, گل ختم. یہ صرف شعر نہیں ہے, یہ عقیدہ ہے, ایمان ہے. بعد از خدا بزرگ تو ہی, بس مختصر, ہمیں کچھ اور آتا ہی نہیں صلی اللہ علیہ وسلم. میں کہا یہ فرق ہے, ورنہ اور تو کوئی فرق نہیں. قرآن بھی ایک ہے, کعبہ بھی ایک ہے, جیسے دلائل جوڑے ہوتے ہیں, کعبہ بھی ایک ہے, قرآن بھی ایک ہے, پھر رولے کیوں ہیں؟ رولے درمیان رہ کر رسول اللہ کی ذاتی اقدس کے حوالے سے شیطان نے پنگے ڈالے ہوئے ہیں. اللہ تعالی ہمیں اور ہمارے بچوں کو مقبول ایمان عطا فرمائے, مضبوط ایمان عطا فرمائے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.